نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کے ہمارے سیشن میں ہم بات کریں گے آداب زندگی کے حوالے سے بازار میں جانے کے آداب حدیث کے الفاظ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بازار ایک نہایت ناپسندیدہ جگہ ہے ضروریات زندگی کی جگہ تو ضرور ہے لین دین کاروبار ہماری بیسک کموڈیٹیز ڈیلی کموڈیٹیز آف لائف کی جگہ تو اویلیبلٹی کی جگہ تو ضرور ہے لیکن حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ اور شیطان کی سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ بازار ہے اللہ کی سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ مسجد اور شیطان کی سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہ مسجد ہے تو گویا رب کو سب سے زیادہ مسجد میں جانا پسند ہے اور شیطان کو وہ سب سے زیادہ ناگوار ہے اور رب کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہے بازار میں جانا اور شیطان کو وہ سب سے زیادہ پسند ہے مال بھی نکلتا ہے وقت بھی نکلتا ہے صلاحیتیں بھی نکلتی ہیں توجہ بھی غیر مرکوز ہوتی ہے ذکر سے بھی غفلت ہوتی ہے اور دل بہت سے گندے جذبات کی اماجگاہ بھی بن جاتا ہے اس لیے شیطان کو پسند ہے شیطان کا جال بھی آسانی سے پھیلتا ہے شیطان کے چیلے بھی یہاں پہ آسانی سے کام کرتے ہیں اس لیے شیطان کی پسندیدہ جگہ ہے جب یہ شیطان کی پسندیدہ اور رحمان کی ناپسندیدہ جگہ ہے تو پھر ایک کام تو جو لازم ہے بازار میں جانے کی جب نیت اور ارادہ ہی کیا جائے تو رحمان کی رحمت کی محرومی سے بچنے اور شیطان کے وسوسوں اور اکساہٹوں سے بچنے کے لیے اسی وقت اپنی زبان پر ذکر الہی جاری کر دیجیے ذکر الہی اور استغفار کا کثرت سے کرنا اس سارے مرحلے کے دوران یہ پہلا عمل اور ٹپ ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے انما الاعمال بالنیات اگر بازار میں جانا با مقصد ہے ضرورت ہے حاجت ہے تو پھر اس کا دار و مدار نیتوں پر ہے لیکن جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وقرن فی بیوتکن کہ مومن عورتوں تم اپنے گھروں میں قرار پکڑ کے ٹکے جم کے بیٹھی رہا کرو تو اس حوالے سے خواتین اسلام کا بیکار بے فضول بے مقصد بازاروں میں گھومنا پھرنا آنا جانا پسندیدہ نہیں ہوگا یہ جو بے جا کی ونڈو شاپنگ ذرا چکر لگاتے ہیں دیکھ آتے ہیں چار چیزیں شاید کسی چیز پر دل جم جائے چلیں کچھ نہیں تو اپ ٹو ڈیٹ تو ہوں گے نا ذرا لیٹسٹ پتا تو ہوگا نا کل کو کچھ ضرورت ہی پڑ جاتی ہے نہیں بے کار بے مقصد نان پروڈکٹیو یہ جانا پسندیدہ نہیں ہے جائیں گے تو با مقصد جائیں گے ضرورت ہے حاجت ہے تو جانے کی اجازت موجود ہے بازار جاتے وقت جانے سے پہلے گھر سے نکلنے سے پہلے ایک خاتون اسلام جب نکلے گی تو اسے دو چیزوں کا اہتمام بہت خاص لزوم کے ساتھ کرنا ضروری ہے حقوق اور حدود حقوق اور حدود حقوق ہیں اللہ کے اور اللہ کے بندوں کے اور حدود تو ہیں ساری کی ساری اللہ کی تو لہذا حقوق کے حوالے سے ایک خاتون میں آپ ہم میں سے جو اپنی جائز ضرورت حاجت مقصد کسی پازیٹیو پروڈکٹیو کموڈیٹی آف لائف یا انٹریکشن کے لیے اگر گھر سے نکلنا ہے ضروری تو پھر حقوق و لباد میں سے سب سے اہم چیز ایک عورت پر اللہ کے بعد ایک شادی شدہ عورت کے بعد پر اللہ کے بعد اس کا سب سے زیادہ حق اس کے شوہر کا ہے تو بازار جاتے وقت سب سے پہلے شوہر کی اجازت لازم ہے اس کی مرضی اس کی رضا اس کی اجازت لازم ہے بس اوقات خواتین کو بذات خود ہی معلوم ہوتا ہے کہ میرے شوہر کو اس چیز پر ناراضگی نہیں ہے اور 80% حالات میں تو خاتون ویسے ہی جانتی ہے کہ یہ اجازت ہے اور یہ اجازت نہیں جہاں اجازت کی کمی کا امکان ہے اجازت لینا ضروری ہے کیونکہ حدیث کے الفاظ یاد رکھیے کہ جب عورت
اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلتی ہے تو ایک لعنت کرنے والا آسمان سے اس پر لعنت کرتا ہے اور ہر چیز جس پر اس کا گزر ہوتا ہے وہ اس پر لعنت کرتی ہے جب تک وہ اپنے گھر واپس پلٹ نہیں آتی۔ تو حقوق میں سے پہلا حق شوہر اور شوہر کی اجازت ہے۔ گھر میں کوئی بیمار ہے تو اس کی عیادت، آپ کو پتہ ہے کہ جمعے کی نماز جس کی تاکید حدیث میں اتنی زیادہ ہے کہ حدیث میں کہ جو شخص 3 جمعے بغیر کسی عذر کے چھوڑتا ہے اس کی نہ نماز نماز ہے، نہ روزہ روزہ ہے، نہ زکات زکات ہے، نہ حج حج ہے۔ تو اگر کوئی شخص کسی بیمار کی عیادت کی وجہ سے گھر رکا ہے اور ایسے بیمار کی عیادت کر رہا ہے کہ اس کی عیادت کرنے والا کوئی نہیں، تو اس کو جمعے میں جانے کا عذر موجود ہے۔ تو اسی حوالے سے گھر میں اگر کوئی بیمار پرسی کے لیے اویلیبل ہے، اس کی عیادت کے لیے کوئی نہیں، تو اس جانے والی پر حق ہے۔ بیمار کی عیادت کرنا، ضعیف کی مدد کر کے جانا، گھر والوں کی ضروریات زندگی، کھانا پینا طعام کا اہتمام بندوبست کر کے جانا، بچوں اور گھر کے ضعیفوں اور والدین کے حقوق ادا کر کے جانا، یہ حقوق العباد کے حوالے سے لازم ہے۔ حقوق اللہ میں سے بازار میں جاتے وقت جو چیز مد نظر بہت زیادہ رکھنی ضروری ہے وہ وضو اور نماز۔ وضو اور نماز، بازار جانے سے پہلے نماز کے ٹائمنگز کا خیال اور اہتمام، بازار کے ٹرپ کے مطابق نماز نہیں، نماز کے مطابق بازار ایڈجسٹ اور پلان ہوگا، یہ پلے سے باندھ لیجیے۔ ہمارے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ذہن نشین رکھیے گا کہ جس کی عصر کی نماز چھٹ گئی اس کا گھر بار مال اہل و عیال لٹ گئے۔ تو میں پھر دوہرا رہی ہوں، بازار جاتے وقت نماز کا ٹائم ٹیبل نہیں، بازار کی شاپنگ کا ٹائم ٹیبل نماز کے وقت کے مطابق آلٹر اور بدلا جائے گا۔ نماز کے ٹائم لمٹس کا علم ہونے کی بنیاد پر نماز کو اول وقت پر ادا کر کے جائیں اور پلان کر کے جائیں کہ اگلی نماز کے وقت سے پہلے پہلے واپس گھر پلٹا جائے۔ کافی لمبا سا ایک ٹائم مل جاتا ہے جس میں ادائیگی کیے بغیر بھی بازار کی کمٹمنٹس جو ہیں وہ سیٹل کی جا سکتی ہیں۔ باہر کیف اس کے باوجود باوضو جائیں کہ اگر کچھ بندش یا رکاوٹ ہو جائے تو نماز اس جگہ پر ادا کی جا سکے۔ بازار کا جانا چونکہ شہری حدود کے اندر ہی ہے تو بازار کا جانا سفر کی کیفیت نہیں ہے۔ نماز قصر جو کہ سفر کے دوران ہے، اس کا اطلاق کب ہوتا ہے؟ جب ایک شخص اپنے شہر کی شہری حدود سے یا اپنے گاؤں کی حدود سے نکل جاتا ہے۔ دیہات کی حدود یا شہری حدود سے باہر نکلے تو سفر کا اطلاق اور سفر کی اپلیکیشن اور امپلیکیشن شروع ہوتی ہے، اور تب نماز قصر یا جمع بین الصلاتین کا طریقہ ہو سکتا ہے۔ شہر میں شہر کی حدود کے اندر ہے، چاہے گھر سے کتنا دور کیوں نہ، 15 میل، 9 میل، 38 میل سے دور کیوں نہ ہو، لیکن اگر وہ اسی شہر کی حدود کے اندر ہے تو یہ سفر نہیں ہے۔ اس پر دو نمازوں کو جمع کرنے کا تصور بازار کی شاپنگ کے لیے نہیں ہے۔ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ چیزیں آج ہمارے معاشرے میں پوچھی جاتی ہیں۔ اس میں نماز قصر گھٹا کے نہیں کرنے کا تصور، اور اس میں نماز کو سواری پر ادا کرنے کا تصور۔ بازار کے سفر کو سفر نہیں کہا جائے گا، نہ نماز جمع ہوگی، نہ قصر ہوگی، اور نہ سواری پر ہوگی۔ سفر میں بھی نماز زمین ہی پر فرائض ادا کیے جاتے ہیں، بازار کے اس چکر میں سواری کے اوپر سفر نماز ادا کرنے کا تصور موجود نہیں ہے۔ باوضو ہو کر جائیں، امکان ہے اگر معاملہ وقت اگلی نماز کا آ گیا تو پھر ادھر ہی کسی باپردہ جگہ میں اپنی نماز کا اہتمام کر لیجیے۔ دوسری بات،
بازار جاتے وقت حدود اللہ کا احترام اور خیال. حدود اللہ کا ادب بھی ہوگا، احترام بھی ہوگا، اہتمام بھی ہوگا، اور ان سے تجاوز سے شدید پرہیز بھی ہوگا. اور حدود لباس کی ہیں، خوشبو کی ہیں، چال ڈھال کی ہیں، نگاہ کی ہیں، لب و لہجے کی ہیں، بات چیت کے انداز کی ہیں، پوشیدہ زیورات کے جھنکار کی ہیں، جو بھی وہ حدود ہیں ان حدود کے مطابق لباس لباس و تقوی. یدنین علیہن من جلابی بہن ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا. یہ حدود اللہ ہے. ان حدود کی پابندی کے مطابق. یہ حدیث یاد رکھتے ہوئے کہ جب عورت اپنے گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس کو تاکتا ہے، اور یہ شیطان سب سے زیادہ تاکے گا اپنی پسندیدہ ترین جگہ میں. تو لہٰذا اس کی پسندیدہ ترین جگہ میں اس کے تاکے جانے سے بچنے کے لیے اپنے لباس اور اپنی دوسری شریعت کی حدود کا پورے کا پورا اہتمام کرنا ہے. زادیرہ رکھ لیجئے، مال رکھ لیجئے. اللہ نے تو حج کے سفر میں بھی کہا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ غَيْرَ زَادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. تو زادیرہ لے لیجئے، لیکن بہترین زادیرہ اس چھوٹے سے سفر کے لیے بھی تقویٰ ہی ہے. اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ، پرہیزگاری. ذکر الہی سے زبان کو کثرت سے تر رکھیے، اور بازار میں اترتے وقت اپنے معاملات کا آغاز کرنے سے پہلے مسنون دعائیں ادا کر لیجیے. بازار میں جانے کی دعا، ایک تو چوتھے کلمے کی تاکید ملتی ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اس کی تاکید ملتی ہے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بازار میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھے، یہی کلمہ لا الہ الا اللہ، یہ دعا پڑھے گا، خدا اس کے حساب میں 10 لاکھ نیکیاں درج فرمائے گا، اور 10 لاکھ خطائیں معاف کرے گا، اور 10 لاکھ درجات بلند کرے گا. اسی طرح بازار میں داخل ہونے کی دعا، یہ لکھی ہوئی جہاں اپنے موبائلز میں ڈال لیجئے، کسی سلپ کے اوپر لکھ کے اپنے ہینڈ بیگز میں رکھ لیجئے، سواری پر سے اترنے سے پہلے یہ دعا ضرور ہی پڑھ لیا کریں. بسم اللہ اللہم، اللہ کے نام کے ساتھ، اے ہمارے اللہ، انی اسألک خیر ہذہ السوق، کہ اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتی ہوں خیر اس بازار کی، وَخَيْرَ مَا فِيهِ، اور بھلائی جو اس میں ہے، وَأَعُوذُ بِكَ، اور میں پناہ مانگتی ہوں، اِنِّي أَسْأَلُكَ خَيْرَ هَذِهِ السُّوقِ، کہ میں تجھ سے اس بازار کی خیر مانگتی ہوں، وَخَيْرَ مَا فِيهِ، اور جو اس میں خیر ہے وہ مانگتی ہوں، وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّهَا، اور میں پناہ مانگتی ہوں ساتھ تیرے جو اس کا شر ہے، وَشَرِّ مَا فِيهَا، اور جو اس کے اندر شر ہے. اللہم انی اعوذ بکا، اور اللہ سبحانہ تعالی میں تجھ سے پناہ مانگتی ہوں، ان اصیب بہا، یہ کہ میں پہنچوں ساتھ اس میں، یمین فاجرتن، ایک قسم جھوٹی، او یا صفقتن خاسرتن، یا کوئی خسارے یا گھاٹے کا سودا، کہ کوئی جھوٹی قسم نہ کھاؤں، کوئی مجھے خسارہ نہ ہو جائے، اس کے شر سے میں بچوں اور اس کی خیر کو میں پاؤں. بڑی جامع سی دعا ہے. تو یہ مسنون دعا جو ہے، اس کو بازار میں اترتے وقت جہاں باقی طور پر ذکر جو ہے اس کو جاری رکھے، اس ذکر کو اپنی زبان پر جاری رکھے، اور یہ دعا جو ہے وہ پڑھ لیں.
बाजार में जाने से पहले, बाजार में जाने से पहले अपनी जेब और अपने खराजात का बड़ा अच्छी तरह जायजा लें और उसका हिसाब किताब करें, अपने खराजात का तायुन करें और एक बड़ी वाज़े सी लिस्ट और फहरिस्त बना लें उन चीजों की जो आपने खरीदनी है। क्योंकि याद रखिएगा, जो चीज प्लानिंग से होती है, जो चीज नज्म ज़ब्त से होती है, वो बेहतरीन होती है। अपने माली मामलात, अपने जेब, अपने शहर की जेब पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ मत डालें। कनात का तरीका अपनाएं, सब्र और कनात का तरीका अपनाएं। अपनी आमदनी, अपनी माशी हालत, अपने शहर की जेब पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ ना डालें, कनात का तरीका अपनाएं। और मैं फिर दोहरा रही हूं, जाने से पहले एक मुकम्मल फहरिस्त खरीदी जाने वाली चीजों की दर्ज कर लीजिए। क्योंकि मैं आपको बताऊं कि जब हम घर में होते हैं उस वक्त हम होशो हवास में होते हैं और उस वक्त हम बड़े शऊर में होते हैं। बाजार में शैतान की पसंदीदा जगह में जो प्लानिंग होगी वो फितने, फसाद, इंतशार और शैतान के वसवसों में होगी। लिहाजा ये प्लानिंग घर के होश हवास और घर के ईमान की हालत में हो जाए तो बेहतरीन है, और वैसे भी नज्म ज़ब्त पसंदीदा तरीन तरीका है। बाजार में जाते वक्त इसराफ से बचना है और याद रखना है, इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुसरिफीन, अल्लाह इसराफ करने वालों को पसंद नहीं करता, ओवर स्पेंडिंग। तबजीर से बचना है, वला तुबज़िर तबजीरा इन्नल मुबज़िरीन कानू इख्वान शयातीन, कि देखो इसराफ से भी ओवर स्पेंडिंग की एक हद, तबजीर से भी बचना है। बाजार में जाके हिरस, हवस, तमा, लालच जैसे गंदे जज्बात से बचना है। हदीस याद रखिएगा, इब्ने आदम दुनिया को हवस की निगाह से न देख, कब्र का कीड़ा सबसे पहले आंख ही को खाता है। और बाजार में याद रखिएगा, ये हिरस और लालच बहुत ज्यादा नजर आती है दुनिया में। जो नॉर्मल डे टू डे लाइफ में इंसान माल में और दुनिया की नेमतों में जो अपने ऊपर से लोगों को देख रहा होता है, हालांकि हदीस में क्या है, इल्म में और अमल में अपने से ऊपर और माल में अपने से नीचे के शख्स को देखो, लेकिन बाजार में जो किसी दूसरे की चीजें देख देख कर हसद और कीने और हसरतें आती थी, वो सारी हसरतें, वो सारे हसद, वो हिरस, तमा और लालच की शक्ल में बदलने का इम्कान है। तो लगातार इस्तग़फ़ार करें, अपने दिल का मुहासबा करते रहें। बाजार में वो चीज जिसका किसी दूसरे की चीज पर हसद था, किसी दूसरे की चीज की ख्वाहिश और आरजू थी, वो ख्वाहिश और आरजू हिरस और हवस और तमा और लालच में मुंतकिल हो जाएगी। लगातार अपने दिल का तस्किया और लगातार इस्तग़फ़ार। बाजार में जाके तकासुर से बचने की कोशिश। तकासुर, कसरत का शौक, अच्छे भले जूतियां हैं, अच्छे भले हैंडबैग्स हैं, अच्छे भले जोड़े हैं, अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मुकाबिर, गफलत में डाल दिया तुमको। और बाकी बाजार में जाके ये गफलत, अपने मियाँ की आमदनी की गफलत, बच्चों के खराजात की गफलत, बूढ़ी माँ की दवा की अखराजात की गफलत, बस गफल, गफलत का ऐसा पर्दा, तकासुर का शौक, हाय ये जूती रेड बहुत ही स्मार्ट है, नहीं, तकासुर से बचना है। खरीदो फरोख्त करते वक्त कोई भी चीज लें, अपने दिल का मुहासबा करें कि मैं चीज क्यों खरीद रही हूं, क्या इसमें कहीं तकब्बुर और तफाखुर इस चीज को खरीदने की वजह तो नहीं बन रहा, पीछे मुतहरिक जज्बा तकब्बुर तो नहीं, अपनी बढ़ाई, मैं फलां से बेहतर पहनूंगी, फलां से बेहतर ओढ़ूंगी, मेरी फलां चीज फलां से बेहतर होगी, मेरी इस चीज खरीदने की वजह कहीं तकब्बुर तो नहीं है, इसकी कॉज कहीं तखाफुर, कहीं गरूर, कहीं वन अप होने का शौक तो नहीं है, अगर है तो ये शैतानी जज्बा है, फौरन छटक दीजिए।
پھر خرید و فروخت کرتے وقت اپنی دوسری غرض ریا، کہیں یہ میں چیز دکھاوے کے لیے تو نہیں خرید رہی، نمود و نمائش کے لیے تو نہیں خرید رہی، جھٹک دیجئے اور چھوڑ دیجئے اس چیز کو۔ ایک اور چیز جس سے بچنا ہے، غیر قوموں کی مشابہت سے، اپنے خرید و فروخت میں غیر قوموں کی مشابہت، جو کسی غیر قوم کے طریقے کو اپنائے گا وہ انہی میں سے ہے۔ بے حیائی پر مشتمل چیزوں کو ترک کر دیجیے۔ اپنی خرید و فروخت، اپنے لین دین کے وقت، اپنے بازار کے سارے مرحلوں کے وقت دیکھیے کہ یہ چیز جس کی طرف میں مائل ہو رہی ہوں، قائل ہو رہی ہوں، متوجہ ہو رہی ہوں، اٹریکٹ ہو رہی ہوں، کیا یہ حیا کا لبادہ چاک تو نہیں کرے گی؟ کیا یہ بے حیائی کا دروازہ کھولے گی تو نہیں؟ پھر خرید و فروخت کے معاملے میں حلال حرام کی طرف توجہ مرکوز رکھیے۔ یہ چیز جو میں خرید رہی ہوں، کیا یہ حلال ہے؟ کیا یہ جائز ہے؟ کیا اللہ کی وضع کردہ حدود کے مطابق ہے؟ کہیں حرام تو نہیں؟ کوئی گانوں کی سی ڈی، کوئی کسیٹ، کوئی میگزین، کوئی رسالہ، اس کے بعد اپنے ذاتی معاملات پر توجہ، اپنے ذاتی رویوں پر توجہ۔ ضبط نفس کے ساتھ یہ مرحلہ طے کرنا ہے۔ چلنے کا طریقہ، بازار میں چلنے کا طریقہ شریف خواتین کا سا ہوگا، لٹکنا مٹکنا ادھر ادھر، یہاں تک کہ شریعت پائل کی جھنکار، زیورات، پوشیدہ زیورات کی آوازوں اور جھنکاروں تک کو پسند نہیں کرتی۔ تم اپنی پوشیدہ زینتیں بھی نہ ظاہر کرو۔ پاؤں پٹخ پٹخ کے چلنا اور چلنے کا انداز مناسب نہ ہونا، ویسے بھی راستے میں چلنے کا ایک انداز اور طریقہ ہے، خواتین کا طریقہ چلنے کا، چال کا طریقہ، اس میں شائستگی اور اس میں حیا کا طریقہ۔ اور چلتے وقت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، جو میں آج آپ کو حدیث میں بھی بتا رہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے راستے پر دھیان کرتے تھے، غور اور توجہ اپنے راستے کی طرف ہوتی تھی، دائیں بائیں نہیں دیکھتے تھے، اور آپ بڑے وقار کے ساتھ، بڑے جماؤں کے ساتھ، بڑے ٹھہراؤ کے ساتھ چلتے تھے، اور آپ چلتے تھے اور آپ کی کیفیت دیکھنے والے راوی یوں بتاتے ہیں کہ آپ کو دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ جیسے آپ نشیب کی طرف، ڈھلوان کی طرف چل رہے ہیں، گویا بڑے پکے قدموں کے ساتھ، دھیان توجہ کے ساتھ۔ چلتے وقت دائیں بائیں غیر ارادی طور پر ایک دم سے مڑ جانا پسندیدہ نہیں ہے، سیدھے راستے پر چلتے رہنا، اور پھر ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے، بازوؤں میں بازو ڈال کر بازاروں کے اندر چلنا یا گلی کوچوں میں چلنا، یہ بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ بہت ازدحام ہے، بہت رش ہے، چھوٹی سی پگٹنڈی، چھوٹی سی گلی، اگر چلنے والے سب ایک دوسرے کی بازوؤں میں بازو ڈال کے چلنے لگے تو آگے پیچھے سے گزرنے والوں کو تنگی ہوگی۔ حدیث کے الفاظ ہیں، راستے کو اس کا حق دو، راستے کو اس کا حق دو۔ اور یہ راستے ہی کا حق ہے کہ جس چھوٹی سی لین کے اوپر بہت سے رش ہے، سنگل ٹریک بنا کے، آنے والوں کے لیے، جانے والوں کے لیے، ایک ایک لائن ہوگی، سب آگے پیچھے چلیں گے۔ ویسے اگر چل رہے ہیں، ایک گروہ اور ایک ٹولی اگر چل رہی ہے، تو اپنے ساتھیوں سے آگے بڑھ کے چلنا ویسے تکبر اور تفاخر کے لیے پسندیدہ نہیں ہے۔ البتہ راستوں پر بیٹھ جانا، اور ہاں، بازار کے حوالے سے اپنی سواری وغیرہ کی پارکنگ کے لیے بھی یاد رکھیے، راستے کو اس کا حق دیں۔ کسی کی سواری، کسی کے گیٹ، کسی کے گھر، کسی ایسی نامناسب جگہ پر اپنی سواری کھڑی کر دینا، یہ راستے کو اس کا حق دینے کی رکاوٹ ہے۔ آپ نے دیکھے ہوں گے اس کے اثرات، جب گاڑی کو کسی کی گاڑی یا کسی کے گیٹ کے آگے کھڑا کر دیا جاتا ہے اور اس کا راستہ روک دیا جاتا ہے، تو کتنے کتنے پرابلمس کا امکان ہے۔ ایک بیمار نے، مریض نے ہسپتال جانا، کسی نے انٹرویو کے لیے پہنچنا، کسی ڈاکٹر نے سرجری کے لیے جانا، کسی نے امتحان کے پرچے کے ٹائم پہ پہنچنا، اور پیچھے دوسری گاڑی راستے کا حق روک رہی ہے۔ اور ان رش والی جگہوں پہ ان چیزوں کا اہتمام کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ چلنے کے بعد
اپنے بات کرنے کے طریقے پر بھی کنٹرول کرنا ہے۔ قرآن میں ہمیں سکھایا گیا ہے، مسلمان خواتین مسلمان عورتوں کو سکھایا گیا ہے کہ تم جب بات کرو تو نرم طریقے سے بات نہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ دل کی بیماری کا شخص کسی بدگمانی میں مبتلا ہو جائے۔ کیسے بات کرو؟ قولاً سدیدہ، سیدھی، کلیئر کٹ، دو ٹوک بات۔ خاتون اسلام بازار میں جاتی ہے، غیر محرموں سے بات کرنے کا معاملہ ہوگا تو اس کی بات میں بے جان نرمی نہیں ہوگی، بے جان نرمی، لوچدار انداز، لٹک لٹک کے لاڈ نخرے سے بات کرنے کا طریقہ ایک مومنہ کی گفتگو کا انداز نہیں ہے، نہ اس کے بات کا موضوع، نہ اس کے بات کا موضوع جو ہے وہ حیا سے ہٹا ہوگا، نہ اس کا انداز، نہ اس کا لہجہ، نہ اس کی باڈی موومنٹ، نہ اس کا پوزیشن، نہ اس کا پوسچر، نہ اس کے جیسچرز۔ اس کے بعد کا موضوع بھی باحیا ہوگا۔ کلیئر کٹ، سیدھی سادی، دو ٹوک بات ایک فرم اور ڈائریکٹ لہجے کے ساتھ بولی جائے گی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں ناشائستگی اور بد اخلاقی یا بد زبانی ہوگی۔ آپس کے لین دین میں، سودا بازی میں، بحث تکرار میں آواز نہ اونچی ہوگی، لا یحب اللہ الجہر بالسوء، نہ اس میں بدتمیزی، نہ بد زبانی، نہ گالی گلوچ، نہ تانے تشنے، نہ لان تان، نہ بات جھوٹی ہوگی، نہ جھوٹی قسم ہوگی، جائز حق اور جائز قیمت ادا کی جائے گی، نہ دینے والے پر ظلم، نہ لینے والے پر ظلم۔ نگاہ کو بھی قابو میں رکھا جائے گا۔ عورتوں کو حکم ہے وَاغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ کہ اگر ان کی نگاہ، اور بازاروں میں یہ نظارے بہت عام ہیں، اگر ان کی نگاہ کسی بے حیائی، کسی فحاشی کے منظر پر، کسی تصویر پر، کسی کے جسم کے اس حصے پر جس پر دیکھنا اس کو جائز نہیں ہے، وہ پڑتی ہے، تو پھر تمہارے لیے پہلی نگاہ تو ہے، دوسری نگاہ تمہارے لیے منع ہے۔ ایسے نظارے، ایسے سین، ایسی جسم کے حصے، ایسی تصویریں، ایسے مناظر، یا وہ چیز جس کو دیکھنا جائز نہیں ہے، اس سے نگاہ کو پھیر لیا جائے گا۔ یہ ایمان میں حلاوت کا ذریعہ بھی بنتا ہے، عبادات میں حسن کے اضافے کا ذریعہ بھی بنتا ہے، اور ضبط نفس کی تربیت تو نماز خود ہی کرنے والی ہے۔ صرف نگاہ کو غلط جگہوں سے ہی نہیں پھیرنا، نگاہ کے انداز کو بھی ضبط میں رکھنا ہے۔ نگاہ کے اندر حیا اور حجاب کا ہونا بھی لازم ہے، نگاہ کو زہریلا تیر نہیں بنانا۔ اب جیسے آج آپ نے حدیث میں بھی دیکھی اور بات دیکھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دائیں بائیں آگے پیچھے نگاہ پھیر کر چلتے ہوئے نظر نہیں آتے تھے، بازاروں میں ادھر ادھر آگے پیچھے دائیں بائیں دیکھنے، تانکنے، جھانکنے سے بھی پرہیز کرنا ہے۔ دہرا لیجیے اس کے کیا نقصانات ہیں۔ بعض کے نزدیک تو بازار میں دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھنا بڑا مفید ہے، بہت سی چیزوں کا پتہ چل جاتا ہے، بہت سی سیلز کا پتہ چل جاتا ہے، بہت سی اچھی ڈیلز کا اندازہ ہو جاتا ہے، لیکن بہت سے نقصانات بھی ہو جاتے ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا بازار کی سڑکیں اونچی نیچی بھی ہوتی ہیں، ٹوٹی پھوٹی بھی ہوتی ہیں، اگر توجہ دائیں بائیں زیادہ ہوئی، سڑک کی طرف، اپنے راستے کی طرف نہ ہوئی، تو کیا امکان ہے کہیں پاؤں الٹ جائے گا، کہیں گر جائیں گے، کوئی موچ آ جائے گی، کوئی جسم کے عضو، کوئی ہڈی کا نقصان ہونے کا امکان ہے، کوئی گہری خراش یا چوٹ کے آنے کا امکان ہے، پھسل جانے کا امکان ہے، اور اگر خود کے جسم کو نقصان نہ پہنچا تو کسی اپنی قیمتی چیز کے ٹوٹ جانے یا بگڑ جانے کا امکان ہے۔ پھر اسی طرح ہم نے یہ بھی بات کی کہ اگر ہم ادھر ادھر اپنے راستے اور اپنی چیز کی طرف دھیان نہیں کریں گے اور ادھر ادھر توجہ زیادہ مرکوز ہوگی، تو اس ازدحام میں، اس رش میں کسی غیر محرم سے ٹکرا جانے کا امکان ہے۔ حدیث کے الفاظ دہرائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
गारे में अटे हुए, गारे में अटे हुए और बदबूदार सड़े हुए कीचड़ में लिथड़े हुए खंजीर, और बदबूदार सड़े हुए कीचड़ में लिथड़े हुए खंजीर से टकरा जाना तो गवारा किया जा सकता है, लेकिन यह गवारा करने की बात नहीं कि किसी मर्द का शाना किसी अजनबी औरत से जा टकराए। तो गोया अगर दाएं बाएं तांक झांक ज्यादा होगी और इधर उधर ज्यादा देखने का मामला होगा तो फिर गैर महरमों अजनबियों से टकराने का इम्कान बढ़ जाएगा जो शदीद नापसंदीदा है। इधर उधर ध्यान तवज्जो ज्यादा होगा तो अपनी जाती चीजों और अपनी जो पोजेशंस और बिलोंगिंग्स है उनकी फिक्र नहीं रहेगी, कहीं कोई चीज रख देंगे, कहीं कोई चीज भूल जाएंगे, कहीं रख के भूलेंगे, कहीं उठाना भूलेंगे, कहीं लेके जाना भूलेंगे। और फिर मैंने आपको अभी ही बताया कि कभी जेब कट जाने का इम्कान भी है। इधर उधर जब तवज्जो ज्यादा होगी तो असल मकसद से दिल भी फिर जाएगा, निगाह भी फिर जाएगी और भूल भी हो जाएगी। जो असल काम करने गए थे बस औकात वो रह जाएगा, असल रास्ता पकडंडी गली कूचा भूल जाएगा, इसमें वक्त भी जाया होगा, माल भी जाया होगी। और फिर क्या इम्कान है कि जब बहुत सी खूबसूरत, बहुत सी कीमती, बहुत सी मुतफर्रिक, बहुत सी वेरेबल चीजें नजर आईं तो बहुत सी चीजों की तरफ पहले निगाह माइल होगी, फिर दिल कायल होगा, फिर आरजुएं तमन्नाएं, वो जो ऐसे हैं ना कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले तो ये बाजार में तो बहुत ही ज्यादा निकलेगा। और फिर क्या होगा, या जेब के कटने से माल जाएगा या अखराजात के हो जाने से माल जाएगा, और सारे महीने नहीं तो आधे महीने का बजट इस अकेले बाजार के फेरे में जाया हो जाएगा। और फिर एक और नुकसान, ये चीजें और ये अशिया जो अनप्लान्ड ली जाएंगी, जो अनवांटेड ली जाएंगी, एक तो इनमें इसराफ होगा, इनमें तबजीर होगी, हिरस बुखल हवस तमा लालच का अंसर होगा, और फिर सबसे बढ़कर ये किस जगह पे इनकी आरजुएं आई थी, जहां शैतान के वसवसे सबसे बढ़ के होने, शैतान के वसवसों की डेरे और अमाज गांव में जो चीजें खरीदी जाएंगी वो अनवांटेड बेकार और फजूल होंगी। कनात और तवक्कुल हाथ से निकल जाएगा, फजूल बेकार ला यानी चीजों से थैला भर जाएगा और जेब खाली हो जाएगी, माल भी लूटेगा, वक्त भी उजड़ेगा, सलाहियतें भी बर्बाद होंगी। तो लिहाजा जाने से पहले अपनी तवज्जो को खास चीजों की तरफ मरकूज रखें और वहां पे हर चीज को देखकर खरीदने की हिरस और तकासुर के शौक में बेजा ला यानी चीजें अदम कनात में अपने थैले में जमा न करती जाए। बाजार में एक और अमल जो आजकल बहुत ज्यादा नजर आता है, खाने पीने का अमल। अल्लाह सुभान व तआला ने खाने पीने के हवाले से एक तो फरमाया कुलू वश्रबू, खाओ पियो लेकिन क्या ना करो, कुलू मिन तोयबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ पाकीजा चीजों में से जो मैंने तुम्हें दिया। तो बाजारों के ठेलों पर, गली कूचों में गंदगी, गुबार, आलूद, हर किस्म की मक्खियां और गंदगी वाली चीजें तोयब नहीं है, ये बीमारी का घर और गढ़ भी है, माल के ज़िया का तरीका भी है। कुलू मिन तोयबाति मा रज़क़नाकुम के खिलाफ भी है। बाजारों में खाने के हवाले से दूसरी चीज बेपर्दगी और चेहरे का खोल के खाना। बाजारों में खाने की तीसरी कबाहत किसी भूखे किसी प्यासे की निगाहों के सामने खाना। एक वो खाई जाने वाली चीज की गंदगी का इम्कान है, माल के इसराफ का इम्कान है, बेपर्दगी का एहतमाम और इसका इम्कान है, और फिर किसी भूख के किसी प्यास से किसी खाली पेट की निगाहों के सामने खाने का इम्कान बहुत ज्यादा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ہمسایوں کے حقوق تک بتاتے ہوئے یہ وضع فرمایا تھا کہ اپنے ہمسائے کو اپنے پکتے ہوئے گوشت کی ہنڈیا کی خوشبو سے اذیت نہ دو، کہ تمہارے گھر میں کوئی چیز پک رہی ہے اس کی خوشبو تمہارے ہمسائے کو کہیں ستائے نہ۔ اور یہاں تک آپ نے حدیث میں فرمایا کہ اگر تو پھل لائے تو تجھے چاہیے کہ یا تو اپنے ہمسائے کے گھر کچھ بھیج، ورنہ کم از کم اس کے چھلکے باہر نہ پھینچ، کہیں اس کے بچے کا دل خراب نہ ہو۔ تو یہ شریعت اور یہ دین کی تعلیمات جو ہمسائے کے بچے کو وہ چھلکے دکھانے تک سے رکنے کی تربیت اور طریقہ سکھاتی ہے، کیا وہ شریعت پسند کرے گی کہ کلم کھلا سر عام کھایا پیا اور بھوکوں کے سامنے اس کا مظاہرہ کیا جائے، اور پھر بازاروں میں کھانے میں چوتھی کباہت چلتے پھرتے وقت کھانا اور پینا ہے۔ جلدی جلدی کھانا، چلتے پھرتے وقت کھانا، اور سنت کے طریقوں کو ترک کر کے کھانا، بغیر ہاتھ دھوئے کھانا، مل بیٹھ کے کھانا، چبا چبا کے کھانا، بیٹھ کر کھانا، یہ ساری سنتیں جو ہیں وہ کھانے کی بھی اور پینے کی بھی، یہ سب اٹھ جائیں گی۔ بازار میں جھوٹ بولنا، جھوٹی قسم کھانا، ادھار لینا، ظلم اور زیادتی سے بچنے کا بھی پورے کا پورا اہتمام کرنا ہے۔ ارد گرد ضرورت مندوں، حاجت مندوں کی ضرورت مندوں ضرورتوں اور خواہشوں اور حاجتوں کا اہتمام اور اس کے بارے میں حساسیت بھی رکھنی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بازار کا ایک واقعہ دہرا لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی بستی میں اپنی جیب میں 8 درہم لے کر بازار سے کرتا خریدنے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں۔ آپ راستے میں جاتے ہیں تو گلی کے کونے پر، بازار میں گلی کے کونے کی نکڑ پر ایک بوڑھی اجنبی خاتون، سر سفید ہے، بڑھاپے سے کمر جھکی ہے، لیکن وہ رو رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کے پاس تشریف لے جاتے ہیں اور اسے پوچھتے ہیں کہ تو کیوں رو رہی ہے؟ خبر گیری کو، خیر کے کاموں کو زندگی کے کسی مرحلے میں چھوڑنا نہیں۔ وہ خاتون بتاتی ہے کہ میری گھر والیوں نے، میری مالکنوں نے مجھے بھیجا ہے کوئی سودا وغیرہ دینے کے لیے 4 درہم دے کر، اور میرے وہ 4 درہم گر گئے ہیں، میں تلاش کر رہی ہوں اور اب مل نہیں رہے، ڈرتی ہوں کہ اگر بغیر سودے کے واپس گئی تو سختی ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جیب مبارک سے 4 درہم نکال کے اس بڑھیا خاتون کی معاونت کے لیے پیش کرتے ہیں، بازار کا رخ کرتے ہیں۔ بازار سے روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ ایک 4 درہم جو باقی بچے ہیں، کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ کے پاس 12 درہم تھے، کچھ میں آتا ہے 4 درہم تھے، آخری 4 درہم اب جو بچے ہیں اسے آپ ایک اپنا کرتا، جس مقصد کے لیے آپ گئے تھے وہ کرتا خرید کے جب واپس آتے ہیں تو چوراہے میں، چوک میں ایک غریب کھڑا ہے، اور وہ غریب فقیر، موسم بھی ذرا سردی کا ہے اور اس کے جسم پر کرتا نہیں ہے، اور وہ ندا کیا لگا رہا ہے، حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی دہرا رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ جو شخص کسی بے لباس کو لباس پہنائے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت کے لباسوں میں سے لباس عطا فرمائیں گے، رحمت للعالمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرتا اس فقیر کو دیتے ہیں اور واپس پلٹتے ہیں، یہ بڑھیا خاتون آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں ابھی اسی جگہ موجود ہے۔ یہ ہے خبر گیری، یہ ہے حساسیت، اور یہ ہے بازار میں گزرنے کا طریقہ۔ یہ خاتون وہی موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے پھر دریافت کرتے ہیں اور یہ پھر رو رہی ہے، پوچھتے ہیں کیا وجہ ہے؟ وہ خاتون پھر پھوٹ پھوٹ کے رونے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ اصل ماجرا یہ ہے کہ بہت سا وقت تو میرا ان درموں کو ڈھونڈنے میں لگ گیا، اب اس کے بعد جب سودا لائی ہوں تو اب ڈر رہی ہوں کہ اتنی دیر میں جب گھر پہنچوں گی تو مالکنیں برا بھلا کہیں گی اور شاید کچھ سختی اور ستوکوب کریں گی، اب بری ہڈیوں میں تانے تشنے گالی گلوچ سننے کی ہمت نہیں، خوف زدہ ہوں کہ جاؤں گی تو کچھ سننا پڑے۔ آپ کیا ہے، رحمت للعالمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بڑھیا خاتون کے ساتھ چلتے ہیں، گھر والوں کے دستک گھر پر دیتے ہیں، خواتین جو گھر کی ہیں ان پر سلام کرتے ہیں، گھر والیاں سلام کا جواب دیتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے گھر کی خواتین، میں تمہاری اس بڑھیا ملازمہ یا جو تمہاری لونڈی ہے اس کی سفارش کرنے آیا ہوں۔
جس کی سفارش کرنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو اس کا ٹھکانہ کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں آخرت میں شافی محشر صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حقدار بنا دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارشی بن کے جاتے ہیں, گھر کی خواتین صرف اس کو معاف ہی نہیں کرتی, اس کو آزاد بھی کر دیتی. اللہ احسان کی توفیق عطا فرما. تو گویا جب ان زندگی کے مرحلوں میں اپنے گھروں سے نکلتے ہیں تو تقویٰ کا زیادہ راہ ساتھ رکھیے, فکر آخرت کو اپنی غالب فکر رکھیے, زبانوں پر ذکر رکھیے, دل میں باقی جو آپ کے پاس نعمتیں ہیں ان کا شکر کا طریقہ رائج رکھیے, صبر میں رہیں, قناعت اور توکل میں اپنا یہ بازار کا سفر طے کریں. ہاں اگر کوئی ضرورت مند حاجت مند مل جائے, واقعتاً ضرورت مند ہے دینا چاہتی ہیں تو دے دیجئے, لیکن آج کے معاشرے میں جب یہ گدا گری اور یہ بیگنگ اور یہ سب کچھ بھکاری یہ باقاعدہ ایک شعبہ بن گیا, ایک مافیا بن گیا, ایسے حالات میں اگر بھکاریوں کو دینے سے ہاتھ روکنا چاہتی ہیں تو طریقہ کار موجود ہے, اسے ہاتھ روک کے جا سکتے ہیں کیونکہ قرآن نے طریقہ کار سکھا دیا. فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, کہ اگر کوئی سوالی ہے اور اگر اسے تمہیں نہیں دینا, قول معروف او مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذن, کہ اگر تمہیں نہیں دینا تو اس کو جھڑکو نہ, اس سے معذرت کر لو, اس سے معافی مانگ لو اور اس سے انکار کر دو, لیکن جھڑکے بغیر, خفگی کے بغیر, ناراضگی کے بغیر اور تن تشنے دیے بغیر کسی سوالی کو لوٹایا جا سکتا ہے. آج کے حالات کی حکمت میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے صدقات اور زکوٰۃ کسی اور ایسے نون جگہ پر لگیں جو ہمارے لیے نون ہے اور زیادہ کسی باقاعدہ پروفیشنل کسی بیگر کے پاس نہ جائیں, کیونکہ مدینہ کی بستی میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سوالی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے تھے تو وہاں تو لوگ حساس تھے, ان کو معلوم تھا کہ اوپر والے ہاتھ سے نیچے والے ہاتھ, اوپر والے ہاتھ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر, اور وہاں پہ سب کو معلوم تھا بغیر وجہ کے سوال کوئی نہیں کرتا تھا. آج ہماری طرح کے وہ فقیروں کا وہ مافیا اور وہ پورے کا پورے گینگز موجود نہیں تھے مدینہ کی بستی میں, وہاں پہ تو ہر ایک کو معلوم تھا نا کہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب کوئی شخص بغیر کسی سوال کے, بغیر کسی حاجت کے سوال کرے گا تو قیامت کے دن اس حال میں اٹھایا جائے گا کہ اس کے چہرے پر ایک گوشت کی بوٹی بھی نہیں ہوگی. تو لہٰذا بے وجہ کا سوال کوئی کرتا نہیں تھا, ایسے معاشرے پر تو آپ سوالیوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے تھے, لیکن اگر آج اگر کسی سوالی کو لوٹانا پڑتا ہے تو اس کی اجازت موجود ہے, اس کا مقصد اگر خیر اور نیکی ہے تو یہ کیا جا سکتا ہے اور اللہ نے اس کا طریقہ سکھایا ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے ہر ہی شعبے کو تقویٰ, فکر آخرت, صبر, شکر, توکل اور قناعت کے ساتھ طے کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین ثم آمین.